یہ نغمہ صاحب اسی ظالم کی آواز میں اور جناب ہمیں فون سے ہمارے ڈیوٹی آفیسر صاحب نے ہمیں لا کے دیا. بہت پیارا فون اور بہت پیاری پیاری باتیں. ہمارا دل چاہ رہا ہے کہ ہم اپنے سننے والے مقصود رسیم صاحب کو ان کا جو پیغام ہے وہ مکمل ان تک پہنچائیں. اور انہوں نے ہمیں ایک بڑی اچھی بات بتائی, وہ یہ کہ انہوں نے کہا, انہوں نے ہمیں جرمنی تک فون کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ صرف پاکستانی ہی نہیں بہت سے دوسرے لوگ بھی نقصان سنتے ہیں, یعنی کہ جہاں جہاں اردو بولی جاتی ہے سمجھی جاتی ہے وہ ساری قوم کے لوگ ہماری یہ نشاط سنتے ہیں. اس لیے سب کو مخاطب کیا کریں اور آپ کی جانب سے آپ نے سب کو سلام کہا. تو بھیا آپ کی بات بالکل درست ہے کہ واقعی جہاں جہاں اردو بولی جاتی ہے نیپال میں بھی جہاں جہاں اردو بولی سمجھی جاتی ہے آپ کیا بات ہے. اور ہماری نشاط جہاں تک جا رہی ہیں سن رہے ہیں, لیکن کیونکہ ہماری یہ ٹرانسمیشن خاص طور پر بس کو حصہ شروع ہوتی ہے تو ہم اس لیے اپنی کل پاکستانی سے خصوصی مخاطب کرتے ہیں. لیکن آج سے آپ سب بھی ہمارے خصوصی فیملی میں شامل ہیں, لہٰذا اگر کوئی ضلع ہے تو جب ہم آپ کا دور کیا کرتے ہیں. اور فون کرنے کا بہت بہت شکریہ. آپ اسی طرح ان سے رابطے میں رہیں اور آپ نے جو باتیں ہمیں بتائی ہیں ہمارے لیے بہت مفید ہیں. ہمیں خوشی ہوتی ہے اس وقت جب ہمیں کوئی فون کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ وہ نہ صرف ہمارا پروگرام سنیں بلکہ اس کو کیسا دیکھ رہے ہیں, یہ ہمارے لیے بہت اہم ہوتا ہے. آپ نے جو بات کہی ہے انشاءاللہ آئندہ بھی ہم اس کا خوشی سے کام رکھیں گے کہ اپنے تمام سامعین کو بھائی جو اس وقت ہمارا پروگرام سن رہے ہیں, چاہے وہ بنے دیش میں ہو, چاہے ان کا تعلق ہمارے ہمسایہ ملک سے ہو, چاہے سری لنکا سے ہو یا ایسی جگہوں سے ہو جہاں اردو بولی جاتی ہو اور سمجھی جاتی ہو, سب کو بہت بہت ہماری شام دیج. اور ہمیشہ اسی طرح ہم سے رابطے میں رہیے کہ آپ کا رابطہ ہی ہمارا اور اب پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. پہلے آپ کو سنواتے ہیں ملتا پروگرام اور اس کے بعد ہم آپ کو رپورٹ کریں گے.